ایس ایس پی پیٹرولنگ پولیس فیصل آباد ڈویژن مرزا انجم کمال کی ہدایت پر ایجوکیشن پوسٹ کی جانب سے فیصل آباد کے مختلف تعلیمی اداروں، بس اڈہ جا کر ہائی ویز پر روڈ شوز اور سیمینار کا انعقاد۔ حادثات سے بچاؤ کے لیے ہر ممکن اقدامات کریں گے۔ فیصل آباد ایس ایس پی پیٹرولنگ پولیس فیصل آباد ڈویژن مرزا انجم کمال کی ہدایت پر موبائل ایجوکیشن یونٹ فیصل آباد کی ٹیم نے فیصل آباد ڈویژن کے مختلف تعلیمی اداروں میں سیمینار کا انعقاد کیا۔